نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ ہدیات دیتے، زمین ہدیات میں دیتے، جھاڑ ہدیات میں دیتے، کپڑے ہدیات میں دیتے، مال ہدیات میں دیتے، دولت ہدیات میں دیتے، غلام ہدیات کے اندر دیتے، جانور ہدیات کے اندر دیتے، اور بہت ساری چیزیں ہدیہ تحفے میں دیتے۔ اپنے تحفوں کو مالداروں کی گھر کی زینت نہ بنائیں، اپنے تحفوں کا ڈائیورٹ رخ کریں غریبوں کی طرف۔ جو لیول کا وہ دیں گے وہ لیول کا میں دوں گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کی جو اسٹیٹس ہے آپ وہ دیجیے، ایسی چیز تحفے میں دے دیں جو کبھی استعمال میں نہیں آتی، وہ چیز دے جو آپ کی استعمال کی ہو۔